बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह वाला आलिही व अस्हाबिही अजमईन अम्मा बाद रब्बि श्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज के सेशन में हम बात करेंगे ऑल अबाउट 15th शाबान, जिसको हम शब बारात के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, हम बात करेंगे कि ये दिन किस लहजे से खास है, या क्या चीज़ें हैं जो इसमें करनी चाहिए, क्या चीज़ें हैं जो मनगढ़ंत हैं जो नहीं करनी चाहिए, या क्या इसकी ओवरऑल फजीलत है, उसके बारे में हम डिस्कशन करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले तो देखिए, जो आज का सेशन है ये बहुत सारे लोगों को गिरा गुजर सकता है उनके दिल पे, क्योंकि होता क्या है, जो चली चलाई चीज़ें हैं जो हम बचपन से देखते आ रहे हैं, जो हमारे बाप दादा करते थे वही हम भी करते रहते हैं, और हम कभी ये समझने की कोशिश नहीं करते, या हम ये कभी जानने की कोशिश नहीं करते कि क्या ये सही भी है जो हम कर रहे हैं या फिर नहीं। क्योंकि कोई भी चीज़ अगर आप कर रहे हैं तो वो कुरान और सुन्नत से साबित होना चाहिए। ठीक है, कोई भी जो हम इबादत करते हैं या जो भी चीज़ें हमें पता है दीन कहाँ से आया है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आया है, तो वो सारी चीज़ें उनसे साबित होनी चाहिए, या फिर उनके कंपेनियंस ने वो किया होना चाहिए, या फिर जो ताबीन है, तबा ताबीन है, या जो अहले अयाल हैं, जो फैमिली है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, उसमें कोई किया हो तो फिर हम उसको जो है अप्रूव करते हैं। अदरवाइज ऐसी कोई भी इबादत जो आपकी शरीयत में नहीं है लेकिन वो मनगढ़ंत है और पहले के लोगों ने उसको बना ली और हम भी उसको फॉलो कर रहे हैं आंख बंद करके, तो वो सब की सब बिद्दत में शामिल होता है। ठीक है, तो बहुत ही बारीक लाइन होती है इबादत और बिद्दत में, हमेशा याद रखिएगा। ठीक है, और शब बारात स्पेशली इस दिन हम लोग बहुत ज़्यादा बिद्दत करते हैं, या बहुत सारी ऐसी चीज़ें हमने बना रखी हैं जो शरीयत में साबित नहीं है लेकिन फिर भी हम इसको जो है मानते हैं। तो मेरा यहाँ पे सिर्फ इस लेक्चर को बनाने का पर्पज़ ये है कि लोग अवेयर हो सकें कि जो पहले के लोग करते थे हमें उस पर नहीं चलना, हमें उसको फॉलो नहीं करना। रैदर आप खुद कुरान उठाइए, सुन्नत उठाइए और उसमें जो बातें लिखी हुई हैं उनको समझिए और अपनी ज़िंदगी पे इम्प्लीमेंट करिए। ठीक है, और इसको प्रूव करने के लिए मैं आपके साथ 2 आयत शेयर करूंगी सूरह अल अराफ की। इसमें पहली आयत है आयत नंबर 38 ऑफ सूरह अल अराफ, और सेकंड है सूरह अल अराफ की आयत नंबर 39। इसमें क्या चीज़ें अल्लाह ताला ने फरमाई हैं, देखिए, जो कुरान पढ़ लेगा वल्लाही उसका दिल खुल जाता है और हर चीज़ उसको शीशे की तरह नजर आने लगती है। इसलिए मैं आपको बार बार इंसिस्ट करती हूँ कि आप खुद कुरान पढ़िए, खुद कुरान समझिए और खुद उसको अपनी ज़िंदगी पे इम्प्लीमेंट करिए, क्योंकि आखिरत में ऐसा हाल होगा जो लोग कुरान नहीं पढ़ते और सिर्फ सुनी सुनाई बातों पे अमल करते हैं, उनको जो है बहुत ज़्यादा एहतियात करने की ज़रूरत है और बहुत ज़्यादा मुहताद रहने की ज़रूरत है। चलिए देख लेते हैं इसमें क्या फरमाया है अल्लाह ताला ने। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काला, तो वो फरमाएगा, यहाँ पे कौन कह रहा है, अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, उदखुलू फी उममिन, दाखिल हो जाओ, फी उममिन यानी कि उस उम्मत में, कद खलत जो गुजर चुकी, मिन कब्लिकुम तुमसे पहले। यहाँ पे क्या फरमा रहे हैं अल्लाह ताला कि तुमको दाखिल होना है एक ऐसी उम्मत में जो तुमसे पहले गुजर चुकी है। यहाँ पे एक्चुअली देखिए, मैं आपको बैकग्राउंड बता दूं, यहाँ पे जहन्नम की बात हो रही है, और जो लोग भी गुमराही के हालत में थे, यानी कि जो लोग भी बिद्दत ऑलरेडी कर चुके हैं आपसे पहले, यानी कि अगर आपके बाप दादा ने बिद्दत किया है तो वो लोग जहन्नुम में हैं, और आपको फिर कहा जा रहा है कि अब तुम भी दाखिल हो जाओ उस उम्मत के साथ, कद खलत मिन कब्लिकुम, जो तुमसे पहले ऑलरेडी गुजर चुकी और अब वो जहन्नम में है, मिनल जिन्न वल इंसी, जिन्नों और इंसों के साथ, फिन्नारी आग में, यानी कि आग में वो सारे लोग शामिल हैं, ये शुरू से लेके अभी तक, जो लोग ऑलरेडी बिद्दत कर चुके हैं या जो गुनाह कर चुके हैं, अब तुम भी उनके साथ शामिल हो जाओ। क्या रीजन है? क्योंकि तुमने अपने बाप दादा को फॉलो किया, क्योंकि तुमने गुमराही के रास्ते को अपनाया, तुमने अपनी आंख खोल के खुद चीजों को नहीं समझा और तुम सिर्फ उनके रास्ते पे चलते रहे। ठीक है, ये हमें कहां से पता चलता है, आगे आयत से पता चलेगा। कुल्लमा दखलत, जब वो दाखिल होंगे, उम्मतुन मतलब कि जब ये नई वाली उम्मत उसमें दाखिल हो रही होगी, लानत उख्तहा, तो वो अपनी पुरानी वाली जो उम्मतें हैं उनको लानत करेंगी। आप सोच सकते हैं, ये जैसे आज के जमाने में तो क्या है, हम अपने बाप दादा के फॉलोअर्स बने हुए हैं, जो वो कर रहे थे वो बिल्कुल हक है, उनकी जगह अगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई कुछ कहा है तो वो गलत हो सकते हैं, लेकिन हमारे बाप दादा बिल्कुल हक पे थे, हम ये मानते हैं। लेकिन यहाँ पे मेरा इरादा किसी की भी सेंटिमेंट्स को हर्ट करने का नहीं है। यहाँ पे मैं जो आयत में लिखा हुआ है उसको मैं समझाने की बस कोशिश कर रही हूँ कि आपको समझ में आ जाए कि कितना सीरियस मामला है जिसको हम हल्के में लेके चलते हैं। तो जब कभी वो दाखिल किए जाएंगे उस आग में पहली वाली उम्मत के साथ, तो वो लानत करेंगे, यानी कि जो जिनके फॉलोअर्स वो जिंदगी भर बने रहे, जिनके रास्ते को उन्होंने आंख बंद करके आज फॉलो किया हुआ है और उनके बारे में कुछ गलत वो सुन नहीं सकते हैं, उस दिन वो उनके ऊपर लानत भेजेंगे। हत्ता, यहाँ तक कि इज्जतदार को फीहा, वो गड़बड़ हो जाएंगे उसमें, जमीयन सबके सब, यानी कि जब नई वाली उम्मत उसमें आ जाएगी तो सबके सब एक दूसरे में मिल जाएंगे। कालत, तो फिर कहेगी
उखराहुम यानी कि जो नई वाली उम्मत है वो कहेगी लिउलाहुम अपने पहले वालों के लिए यानी कि अपने बाप दादा के लिए, रब्बना ए हमारे रब, हा उलाही यही वो लोग हैं, अजल्लूना जिन्होंने हमें गुमराह किया। यानी कि वो क्या कह रहे हैं अपने रब से कि ए मेरे रब, हम तो इनके फॉलोअर्स बने हुए थे, इन्होंने जो किया, जो चीजें हमारे पीछे जो लेगेसी छोड़ के गए थे उसी पे हमने आंख बंद करके फॉलो किया, तो इनकी गलती है, ये गुमराह थे, इन्होंने हमें गुमराह किया। फ़ातिहिम अज़ाबन, अब वहां क्या दुआ कर रहे हैं वो अपने बाप दादा के लिए कि इन्हें या रब अजाब दे, ज़ीफन दोगुना, यानी हमें जितना अजाब मिला है उसका दोगुना अजाब आप इन्हें दीजिए, मिनन्नार आग में। काला, तो अल्लाह ताला फरमाएगा लिकुल्लिन हर एक के लिए, ज़ीफुन दोगुना अजाब है, वलाकिन ला तालमून लेकिन तुम नहीं जानते हो। देखिए ये बहुत ही डराने वाली आयत है कि आज आप जिनको फॉलो करके बैठे हैं, जिनके बारे में आप कुछ गलत सुन नहीं सकते, कोई अगर हक बताने आता है तो हम जो है उसको दुत्कारते हैं कि तुम जाओ, तुम बड़ा बता रहे हो, हमारी जो है पर नानी तो ऐसी करती थी और वो तो इबादत गुजार थी, वो तो गलत हो ही नहीं सकती हैं, वो भी तो फातिहा कराती थी, वो भी तो जो है हलवा बनाती थी शबे बारात पे, तो हम क्यों ना बनाए। लेकिन उस दिन क्या हो रहा है कि वही लोग उनके ऊपर लानत भेज रहे हैं और फिर वो अल्लाह ताला से दुआ कर रहे हैं कि ऐ हमारे रब, इन्होंने हमें गुमराह किया, तो हमें जितना अजाब मिलेगा उसका दोगुना अजाब आप इन्हें दीजिए, मिनन्नार। तो अल्लाह ताला फरमाएंगे लिकुल्लिन हर एक के लिए ज़ीफुन दोगुना अजाब है, वलाकिन ला तालमून और लेकिन तुम नहीं जानते। दोगुना अजाब क्यों कहा अल्लाह ताला ने? क्योंकि देखिए सपोज ये एक फर्स्ट जनरेशन है, ठीक है, इन्होंने कोई बिद्दत की, कोई गुनाह के काम किए, ये जो है सारे के सारे चीजें आगे सेकंड जनरेशन में पहुंची और इन्हीं के रास्तों को फॉलो करके ये लोग भी जहन्नुम में चले गए। उसके बाद ये भी तो यही काम करके गए, तो थर्ड जनरेशन जो आएगी वो भी इन्हीं को फॉलो करेगी, राइट, तो ये लोग भी जहन्नुम में जाएंगे। तो इस तरह से अल्लाह ताला कह रहे हैं कि अगर जैसे मान लो सेकंड जनरेशन है वो कह रही है कि फर्स्ट वालों को दोगुना अजाब दीजिए, तो थर्ड वाले भी तो यही कह रहे होंगे ना कि सेकंड वालों को आप दोगुना अजाब दीजिए। तो इस तरह से जो जहन्नम में एक पूरी चेन चलेगी, सबको दोगुना अजाब मिलता रहेगा, ठीक है। तो अल्लाह ताला इसी को फरमा रहे हैं कि लेकिन तुम नहीं जानते, वलाकिन ला तालमून। फिर अगली आयत में देखिए अब पहले वाले लोग क्या कहेंगे, जिनको जो है कोसा गया है, जिनको ऑलरेडी ये सारी चीजें बाद में आने वाली उम्मतों ने बोला है, वकालत और कहेंगे औलाहुम, यानी कि जो पहली वाली उम्मत है, जो अव्वल उम्मत है, लिउखराहुम अपने बाद में आने वाली उम्मत से, यानी कि जो पहले जहन्नम में थे वो क्या कहेंगे अपने आने वाली उम्मत से, फमा काना लकुम नहीं है तुम्हारे लिए, अलैना हम पर, मिन फजलिन कोई फजीलत, यानी कि वो क्या कह रहे हैं कि तुम हमें क्यों फॉलो करते रहे आंख बंद करके, अब आज जब सजा का वक्त आया है तो तुम जो है सारा कुछ हमारे ऊपर डाल रहे हो कि हमने तुम्हें गुमराह किया, लेकिन तुम उस चीज के खुद जिम्मेदार हो जो तुम्हें मिल रहा है। फजूकुल अजाबा, बस चखो अजाब का मजा आज, बिमा कुंतुम तक्सिबून जो तुम कमाई करते रहे। क्या फरमाया यहाँ पे कि जो भी तुमने किया, आज तुम कह रहे हो अल्लाह ताला से कि इन्हें दोगुना अजाब दीजिए क्योंकि इनकी वजह से हम गुमराह हुए। तुम भी तो कुरान पढ़ सकते थे, तुम भी तो समझ सकते थे चीजों को, तुमने क्यों आंख बंद करके हमारे रास्ते को फॉलो किया? तो आज ये मत कहो कि जो है तुम्हारी वजह से हम गुमराह हुए, या सारा कुछ हमारे ऊपर मत डालो, तुम खुद इसके जिम्मेदार हो, बस आज तुम्हें अजाब का मजा चखना पड़ेगा, बिमा कुंतुम तक्सिबून बासबब इसके कि जो तुमने कमाई करी, ठीक है। तो ये बहुत ही डराने वाली आयत है, इसलिए मैंने सोचा कि ये लेक्चर की ओपनिंग में ही मैं आपको इस आयत से रूबरू कराऊं, जिससे कि आप ये समझ सके कि अगर तो आपको कोई चीज ऐसी पता है जो आपके चेन से चली आ रही है, आपको हेरिडिटी में मिली है, जेनेटिक चीजें जो हम करते रहते हैं, तो ये आयतें बहुत पावरफुल हैं और इनसे डरने की जरूरत है। यही रीजन है कि मैंने आज इनको ओपनिंग में रखा हुआ है बिल्कुल सेशन के, जिससे कि अगर हम लोग कोई भी ऐसी चीजें करते हैं जो हमें चेन से मिल रही हैं, यानी कि जो सिर्फ पहलों को देख के हम उसको फॉलो कर रहे हैं आंख बंद करके, तो वहां पे सोचने की और 2 सेकंड रुक के समझने की जरूरत है, ठीक है। तो यहाँ पे हमें ये भी समझ में आता है कि उस दिन आपके जो अमाल है उसकी जिम्मेदारी कोई नहीं लेगा। कुरान शरीफ में एक जगह और शैतान के बारे में आता है कि शैतान पे उस दिन कह देगा कि तुम अपना जो ये अंजाम है उसको मेरे ऊपर मत डालो, मैंने तो सिर्फ तुम्हें एक राह दिखाई थी, मैंने तो सिर्फ तुम्हें बहकाया था, तुम क्यों जो है मेरे बहकाने में आ गए, तुम क्यों जो है सीधा रास्ता छोड़ के मेरी तरफ आ गए, ये तुम्हारी गलती है, बस आज तुम्हें इसका सिला मिलेगा। तो शैतान भी उस दिन जो है आपका पीछा छोड़ देगा, जो आपके पहले हैं वो भी आपका साथ छोड़ देंगे, जो जिनके भरोसे आप जाते हैं, जैसे कि हमने पढ़ा था कि जो लोग दुनिया में रह के दूसरों के ऊपर डिपेंड रहते हैं कि वो हमें बचा लेंगे, फला हमें बचा लेंगे, उनके बारे में भी आता है कि वो सारे लोग आपसे खो जाएंगे और वो सारे लोग आपको छोड़ देंगे। तो यहाँ पे ये समझने की जरूरत है कि आपके अमाल ही सिर्फ आपको बचा सकेंगे। और हर चीज में, जैसे हम दुनिया में रह के बहुत मोहतात रहते हैं कि हमें कोई भी ऐसी चीज नहीं करनी है जिससे हमें कोई नुकसान हो, इसी तरह से आखिरत के बारे में भी इतना ही अलर्ट होने की जरूरत है कि हमें कोई भी ऐसी चीज नहीं करनी है जिससे कि हमारा जो अमाल है वो खराब हो, यानी कि ऐसी कोई भी चीज हमें नहीं करनी जिससे कि हम खसारे में पड़े, ठीक है। तो ये दोनों आयत पढ़ने के बाद अब चलिए वापस हमारे पे आते हैं जिसमें हम शब बारात के बारे में आज डिस्कशन करेंगे।
سب سے پہلے دیکھیے جو رمضان کا مہینہ ہے، رمضان کا جو پہلا مہینہ ہوتا ہے یعنی کہ رمضان کے پہلے والا جو منتھ ہوتا ہے اس کو ہی ہم شعبان کا مہینہ کہتے ہیں، ٹھیک ہے. اور یہ جو شب برات ہے یہ بیسیکلی شعبان کا نصف ہوتا ہے، یعنی کہ آدھا جب شعبان بیت جاتا ہے تو ہم اس کو کہتے ہیں شب بارات. یہ تو نام ہم نے بنایا ہے، باقی اس کو 15 شعبان کے نام سے جانتے ہیں. فائن. تو دیکھیے اس کے کیا کیا من گڑن باتیں ہیں وہ ہم ایک بار دیکھ لیتے ہیں. سب سے پہلے بہت سارے لوگ ایسا کہتے ہیں کہ یہ وہ دن ہے جب قرآن نازل ہوا تھا. تو یہ بات بالکل غلط ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ خود قرآن شریف میں فرماتے ہیں کہ بے شک ہم نے قرآن کو لیلۃ القدر میں نازل کیا ہے. اور لیلۃ القدر کی کون سی رات ہوتی ہے؟ جب رمضان کا آخری حصہ شروع ہو جاتا ہے، یعنی کہ جو رمضان کے لاسٹ کے 10 دن ہوتے ہیں اس میں الٹرنیٹ ڈیز میں اس کو ہم تلاش کرتے ہیں، ٹھیک ہے. تو لیلۃ القدر کی ایگزیکٹ ڈیٹ اللہ تعالیٰ نے نہیں بتائی ہے، حالانکہ ہمیں صرف اتنا پتا ہے قرآن اور سنت سے کہ رمضان کے جو آخری 10 دن ہوتے ہیں اس میں الٹرنیٹ ڈیز میں آپ لیلۃ القدر کو ڈھونڈ سکتے ہیں، ٹھیک ہے. اور یہی ریزن ہے کہ ان دنوں میں عبادت کرنے کی بہت فضیلت ہے. تو یہ بات تو بالکل غلط ثابت ہو گئی کہ قرآن اس دن نازل ہوا، یہ بالکل غلط بات ہے. سیکنڈ، لوگوں کے عقیدے کیا ہوتے ہیں کہ اس دن مردے جو ہیں وہ قبر سے اپنے نکل کے آتے ہیں. بہت سارے لوگ ایسا کہتے ہیں. تو یاد رکھیے گا ایسا کوئی کانسیپٹ نہیں ہے اسلام کے اندر. ایک بار جو فوت ہو گیا سو ہو گیا، وہ چلا گیا قبر میں، اب وہ عالم برزخ میں ہے، ٹھیک ہے. عالم برزخ کیا ہوتا ہے یہ میں آپ کو کسی دن ضرور ایکسپلین کروں گی کسی اور ویڈیو میں. دیکھیے ایک لائف ہوتی ہے انسان کی جب وہ پیدا ہوا ماں کے رحم سے اور پھر وہ گیا قبر تک، ٹھیک ہے. اور اس کے بعد ایک لائف آپ کی شروع ہوتی ہے قبر سے لے کے قیامت تک. اس کو یہ جو پیریڈ ہے قبر سے لے کے قیامت تک جب آپ قبر کے اندر ہی ہوتے ہیں اور آپ کو سزا جزا ملتی رہتی ہے، اس کو ہم کہتے ہیں عالم برزخ، ٹھیک ہے. اور پھر ایک ٹائم پیریڈ آئے گا قیامت کے بعد آپ کے جنت یا پھر دوزخ کا پیریڈ، اور اس کو جو ہے ڈے آف ججمنٹ کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے. تو یہ کوئی بھی کانسیپٹ ہے ہی نہیں اسلام میں کہ مردے اگر ایک بار قبر کے اندر چلے گئے تو وہ واپس آ سکتے ہیں. تو بہت سارے لوگ ایسا مانتے ہیں کہ اس دن جو ہمارے باپ دادا ہیں وہ گھر کے اندر آتے ہیں تو گھر کو کھول دینا چاہیے جس سے کہ وہ گھر کے اندر آئیں. تو یاد رکھیے گا یہ بالکل من گڑنت باتیں ہیں، اس کا کوئی بھی وجود نہیں ہے اسلام میں، ٹھیک ہے. پھر تیسری بات یہاں پہ یہ کہی جاتی ہے کہ اس دن تقدیر کے فیصلے ہوتے ہیں بہت بڑے بڑے. یاد رکھیے گا تقدیر کے فیصلے بھی سارے کے سارے لیلۃ القدر کی رات میں ہوتے ہیں، کسی اور دن نہیں ہوتے. کیونکہ قرآن شریف کی آیت آتی ہے اس میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ یہ وہ رات ہوتی ہے جب جبرائیل علیہ السلام اپنے تمام فرشتوں کے ساتھ نازل ہوتے ہیں دنیا کے اوپر تمام لوگوں کی تقدیریں لے کے، ٹھیک ہے. تو تقدیر کا جو فیصلہ ہے وہ بھی لیلۃ القدر میں ہوتا ہے، نہ کہ شب برات میں. فائن. پھر چوتھا عقیدہ یہاں پہ یہ ہوتا ہے کہ اس دن قبرستان ضرور جانا چاہیے، وزٹ کرنا چاہیے ہمارے باپ داداؤں کی قبر کو. دیکھیے قبرستان کا کانسیپٹ کیا ہے؟ قبرستان تو ویسے بھی انسان کو جانا چاہیے کیونکہ اس سے ہوتا کیا ہے، لوگوں کو موت کی یاد آتی ہے اور انہیں یہ فیل ہوتا ہے کہ ہاں دنیا میں کچھ نہیں رکھا ہے اور واپس لوٹ کے یہیں پہ آنا ہے. یا پھر ویسے بھی آپ اپنے باپ دادا کی قبر پہ کبھی بھی جا سکتے ہیں، اس کے لیے یہ خاص دن رکھنے کی ضرورت نہیں ہے. ایکچولی ہوا کیا تھا، ایک بار نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی پوری زندگی میں صرف ایک بار رات میں وہ اٹھتے ہیں اور قبرستان جاتے ہیں، ٹھیک ہے. تو یہ چیزیں کسی نے دیکھی تھی اور اس نے پھر بعد میں بیان کری. لیکن اس چیز کو ہم نے کس طرح بنا لیا کہ اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کیا تو ہم ہر سال کریں گے. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اس کو زندگی میں صرف ایک بار کیا تھا. وہ اٹھ کے کس پرپز سے گئے ہمیں وہ بھی نہیں پتا، صرف ہمیں اتنا پتا ہے کہ وہ رات میں اٹھے اور چپ چاپ اکیلے تنہائی میں قبرستان گئے تھے. ہم کیا کرتے ہیں، ہم تو مجمع بنا کے قبرستان جاتے ہیں وزٹ کرنے کے لیے. تو یہ سب چیزیں بالکل غلط ہیں اور عقیدہ اس سے خراب ہوتا ہے، ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ پانچویں بات یہاں پہ یہ ہے کہ اگر تو یہ رات بہت ہی امپورٹنٹ ہوتی، اگر ایسا ہوتا کہ ہاں اس رات میں بہت بڑی چیز کوئی ہوتی ہے، بہت زیادہ کوئی عبادت کرنے کی ضرورت ہے، تو اس کا ذکر آپ کو قرآن میں ضرور ملتا، رائٹ. لیکن قرآن کے اندر آپ کو شب بارات یعنی کہ 15 شعبان کی کوئی بھی فضیلت نہیں ملتی. کچھ بھی ایسا نہیں لکھا کہ جس سے آپ کو پتا چلے کہ یہ دن کہیں سے بھی امپورٹنٹ ہے، ٹھیک ہے. پھر چھٹویں بات یہاں پہ یہ ہے کہ اس دن کی صرف ایک ہی فضیلت ہمیں ملتی ہے سنت سے، اور وہ کیا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اس دن اس رات میں اللہ تعالیٰ اپنی تمام مخلوق کو معاف کر دیتے ہیں، صرف 2 کیٹیگری کے لوگوں کو. پہلے وہ لوگ جنہوں نے شرک کیا ہوتا ہے، اور دوسرے وہ لوگ جنہوں نے اپنے دل میں کسی نہ کسی طرح کا بغض رکھا ہوتا ہے، یعنی کہ کینہ رکھتے ہیں، وہ دوسروں سے یعنی کہ انمٹی شو کرتے ہیں، یا دوسروں سے وہ راضی نہیں ہوتے، یا دوسروں کے حق کھا کے بیٹھے ہوتے ہیں. تو صرف ان دونوں کی کیٹیگری کو چھوڑ کے اللہ تعالیٰ اپنی تمام مخلوق کو معاف کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے. تو اس رات میں آپ زیادہ سے زیادہ بس اتنا کر سکتے ہیں کہ یا رب اگر میرے دل میں کسی طرح کا بغض ہے، کسی طرح کا کینہ ہے کسی کے بھی اگینسٹ، تو اس کو مجھ سے دور کر دیجئے. اور اگر میں کسی بھی طرح کا ظاہر باطن شرک کر رہی ہوں تو اس کو بھی مجھ سے دور کر دیجئے اور مجھے معاف کر دیجئے. بس اتنی دعا آپ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. پھر ساتویں بات روزے کی ہے کہ اس میں جو روزہ رکھا جاتا ہے وہ کیسا ہے.
دیکھیے روزہ شعبان کے مہینے میں بہت زیادہ رکھنا چاہیے سب سے پہلی بات، ٹھیک ہے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پورے سال میں اتنے روزے نہیں رکھتے تھے جتنے وہ شعبان کے مہینے میں رکھتے تھے، لیکن یہ جو روزے تھے وہ صرف 15 شعبان تک رکھتے تھے، یعنی کہ 15 شعبان تک رکھنے کی اجازت ہے اور 15 کے بعد نہیں رکھنے چاہیے. ریزن کیا ہے؟ کیونکہ پھر رمضان لگنے لگتا ہے 15 دن کے بعد، تو اس 15 دن میں آپ کو اپنی انرجی بچا کے رکھنی چاہیے رمضان کے لیے، ٹھیک ہے. اور یہاں پہ 15 کے بعد وہ انسان صرف روزہ رکھ سکتا ہے جس کو عادت ہو روزہ رکھنے کی، جو فریکوینٹ روزہ رکھتا ہو، یا کوئی بہت ہیلدی ہے، کوئی بہت اسٹرانگ ہے، اس کو لگتا ہے کہ اگر وہ روزہ رکھے تو اس کا رمضان کہیں سے بھی افیکٹڈ نہیں ہوگا تو وہ رکھ سکتا ہے، ٹھیک ہے. ہم لوگ کیا کرتے ہیں؟ شب برات کے دوسرے دن روزہ رکھتے ہیں مینڈیٹری سمجھ کے، ٹھیک ہے. تو کوئی بھی چیز اگر آپ مینڈیٹری سمجھ کے کریں گے اور وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کی، ان کے کمپینینس نے نہیں کی، تو وہ سارا کا سارا بدعت کی کیٹیگری میں آ جائے گا. تو میں نے بھی بہت سالوں تک روزہ رکھا تھا لیکن اب میں نے بند کر دیا ہے. اب اس میں بہت سارے لوگ یہ کوشچن کرتے ہیں کہ ٹھیک ہے اگر چلیے اس کی فضیلت نہیں ہے، ان کیس اگر ہم رکھ ہی لیں تو کیا وہ ثواب نہیں ملے گا؟ یا اگر ہم رات میں جاگ ہی لیں، عبادت کر ہی لیں تو کیا اس کا کوئی گناہ مل جائے گا؟ دیکھیے اگر تو یہ آپ کی عادت ہے، اگر آپ ہیبیچول ہیں کہ رات میں آپ تہجد پڑھ رہے ہیں، اٹھ رہے ہیں، عبادت کر رہے ہیں تو ویل اینڈ گڈ، لیکن اسپیشلی اسی رات کو کرنا، پھر وہ آپ ہو سکتا ہے آپ اپنے منہ سے نہ کہیں لیکن آپ کے دل میں کہیں نہ کہیں یہ بات ہے کہ اس رات کی کوئی امپورٹنس ہے اس لیے آپ ایسا کر رہے ہیں، تو وہ آپ دیکھ سکتے ہیں. ادروائز اگر کوئی روز کر رہا ہے، اس دن بھی اٹھ کے وہ نماز پڑھ رہا ہے، کتاب پڑھ رہا ہے، تو اس میں کوئی برائی نہیں ہے، ٹھیک ہے. اب یہاں پہ رہ جاتی ہے 8ویں بات جس میں ہم حلوہ بنانے کی بات کرتے ہیں کہ حلوہ بنانا اس دن کیسا ہے. دیکھیے اسلام میں صرف 2 ہی تہوار ہوتے ہیں، پہلا آپ کا ہو گیا عید اور دوسرا ہو گیا بقرعید. اس کے علاوہ اسلام کے اندر کوئی بھی فیسٹیول نہیں ہوتا. میلاد النبی ہے اور یہ سارا جو کچھ ہے، شب برات وغیرہ، یہ سب کچھ من گڑن چیزیں ہیں اور اس کو کوئی فیسٹیول کے طور پہ ہمیں سیلیبریٹ نہیں کرنا چاہیے. تو جب کوئی فیسٹیول ہے ہی نہیں تو حلوہ کیسا؟ اور اگر ان کیس آپ اس کو مینڈیٹری سمجھ کے کر رہے ہیں کہ حلوہ بنانا فرض ہے، ہمارے باپ دادا نے کیا تھا، تو آپ آیت پڑھ چکے ہیں آگے کی کہ اگر آپ کسی بھی چیز کو ایکسٹرا کریں گے اسلام کے اندر تو پھر اس کا رزلٹ کیا نکلے گا، ٹھیک ہے. تو حلوہ بنانا بھی کوئی مینڈیٹری نہیں ہے. آپ کو حلوہ کھانا ہے، آپ پورے سال میں کبھی بھی بنا کے کھائیے، کوئی فرض نہیں ہے اس دن آپ کو حلوہ بنانا یا فاتحہ کرنا یا اس کو نکالنا. اور 9ویں بات یہاں پہ یہ ہے کہ بہت سارے لوگ ڈفرینٹ چیزیں کرتے ہیں اس رات کو، جیسے کہ آپ نے فون میں بھی پڑھا ہوگا، بہت سارے لوگ میسج بھیجتے ہیں کہ اگر آپ 100 رکعت نماز پڑھیں گے اس دن تو یہ ہو جائے گا، آپ کو اولاد ہو جائے گی. اگر آپ نے جو ہے 14 رکعت نفل نماز پڑھ لی تو ایسا ہو جائے گا، ویسا ہو جائے گا. صراط التسبیح پڑھنی چاہیے رات کو. صراط التسبیح پڑھنی چاہیے لیکن وہ انڈیویجول طور پہ پڑھنی چاہیے، ٹھیک ہے. وہ مجمعی ہو کے نہیں پڑھنا چاہیے، یعنی کہ ایک ساتھ مل کے بہت سارے لوگ نہیں پڑھ سکتے. صراط التسبیح ایسے بھی آپ پورے سال میں کبھی بھی پڑھیے اور اس کی بہت فضیلت ہے. لیکن یہ ساری چیزیں دیکھیے جو 100 رکعت اور 14 رکعت اور ایسے ایسے کر کے جو لوگ بھیجتے ہیں کہ ایسے پڑھیے 100 بار اتنا یہ پڑھ لیجیے وہ پڑھ لیجیے، تو یہ جو ڈفرینٹ چیزیں لوگوں نے من گڑنت بنا کے رکھی ہیں یہ بہت ہی غلط ہے. اور کوئی بھی چیز اگر آپ تک پہنچتی ہے آپ اس کو آگے فارورڈ کرنے سے پہلے خود اس کو پہلے اوتھینٹیکیٹ کریے کہ کیا یہ بات کہیں سے بھی ثابت ہے. اور ہمارے پاس ثابت کرنے کے لیے صرف 2 سورسز ہوتے ہیں، قرآن اور دوسرا سنت، ٹھیک ہے. اس سے ثابت کریے، اس کے بعد ہی پھر آپ آگے فارورڈ کریے، ادروائز آپ بھی اس گناہ میں شامل ہو رہے ہیں، ٹھیک ہے. دیکھیے یہ معاملہ بہت ہی سینسٹیو ہے کیونکہ لوگوں کے جو عقیدے ہیں وہ اس سے جڑے ہوتے ہیں اور لوگ ایسا مانتے ہیں کہ اگر باپ دادا نے ایسا کیا ہے تو وہ غلط نہیں ہو سکتے. لیکن یاد رکھیے گا کہ ہر انسان ضروری نہیں ہے کہ وہ صحیح ہو ہمیشہ، کیونکہ ہمارا اتنا اٹیچمنٹ ہوتا ہے ہمارے باپ دادا کے ساتھ، اس لیے ہم ان کو غلط نہیں کہتے. لیکن اللہ تعالیٰ نے خود بتا دیا ہے اگلی اس طرح کی آیت میں سورہ الاعراف کی، جیسے میں نے آیت آپ کو شیئر کری ہے، کہ وہ بھی غلط ہو سکتے ہیں. اس لیے آپ کو اپنے دماغ سے کام کرنا ہوگا، اپنے حساب سے آپ قرآن کو پڑھیے، اس کا مطلب سمجھیے اور اس کو اپنی زندگی میں امپلیمنٹ کریے، ٹھیک ہے. تو یہ چھوٹا سا لیکچر میں نے اس لیے بنایا ہے تاکہ لوگوں کو اویئر کیا جا سکے کہ پلیز اگر آپ اس میں سے کچھ بھی ایسا کرتے ہیں جو بدعت ہے تو پلیز آپ اس کو آج ہی چھوڑ دیجئے. اور باقی اللہ تعالیٰ ہمیں دین کی اصل کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور جس طرح سے حق ہے، جس طرح سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو سکھایا ہے عبادت کرنا، اس پہ ہم کو آمادہ کرے. کیونکہ بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کرتے تھے لیکن ہم اس کو اگنور کر کے بیٹھے ہیں، اور بہت ساری چیزیں جو وہ نہیں کرتے تھے اس کو ہم نے اپنی زندگی میں ایک حصہ بنا لیا ہے. جیسے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کتنا ہی تہجد کی نماز پڑھتے تھے لیکن ہم میں سے کتنے ہی لوگ ہیں جو تہجد پڑھتے ہیں. یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو منڈے اور تھرسڈے میں روزہ رکھتے تھے اس کو کون فالو کر رہا ہے آج، اس سنت کو کون فالو کر رہا ہے. تو اسی لیے ضرورت ہے یہاں پہ کہ ہم جو ہے اپنے آپ کو اویئر کریں، اپنی فیملی کو اویئر کریں، آپ کے آس پاس کے جو لوگ بھی ہیں ان کو اویئر کریں. باقی ہر انسان کا معاملہ پھر اللہ رب العزت کے ساتھ ہے. تو جزاک اللہ خیر. آئی ہوپ کہ آپ کو چیزیں سمجھ میں آئی ہوں گی اور اللہ تعالیٰ ہم سب کے دلوں کو علم کی روشنی سے منور کر دے اور ہر وہ چیز کرنے کی توفیق عطا فرمائے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کی ہے، جو اللہ تعالیٰ تک پہنچنے کا ذریعہ ہے، جس سے اللہ تعالیٰ راضی ہوتے ہیں، اور ہر اس چیز کو چھوڑنے کی توفیق عطا فرمائے
جس کو اللہ رب العزت پسند نہیں کرتے ہیں اور جو بدعت کی کیٹیگری میں آتا ہے لیکن ہم جانے انجانے کر رہے ہیں اور جو اللہ تعالیٰ کی غضب کا باعث بنے. تو اللہ تعالیٰ ہم سب پر رحم کرے اور ہمیں کہنے سننے پڑھنے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.